نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. وہ خوش نصیب جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسلام پہ قائم اور دائم رہا ہو اس خوش نصیب کو صحابی کہا جاتا ہے. صحابی وہ عظیم ذات ہے کہ عرش والے اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی شریعت اتاری، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے اتارے ہوئے احکامات کو بیان کیا، اور صحابہ کرام وہ پہلی جماعت ہے جس نے اللہ کی شریعت پہ عمل کر کے دکھایا. اللہ تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء اور رسولوں کا سردار بنایا، اسلام کو سابقہ تمام ادیان سے بہتر اکمل دین بنا کر ہمیں عطا کیا، اور تمام عالم اقوام میں سے پوری کائنات میں سے سب سے بہترین لوگوں کو اللہ نے اپنے رسول کے ساتھیوں کے طور پہ چنا. پوری کائنات میں انبیاء کے بعد افضل ترین لوگ جنہوں نے حالت ایمان میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، آپ کی صحبت کا شرف حاصل کیا، انہوں نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی کو دیکھا، یا نابینا ہونے کی وجہ سے، آنکھوں سے معذور ہونے کی وجہ سے وہ نبی کو نہ دیکھ سکے، لیکن ایمان لے کر آئے، نبی کے ساتھ رہے، بھلے وہ ایک وقت طویل نبی کے ساتھ رہے یا ایک تھوڑا وقت نبی کے ساتھ رہے اور پھر آپ سے جدا ہو گئے، جو ایمان کی حالت میں آپ سے ملا اس ایمان پہ قائم رہا اور اسی ایمان پہ اس کی موت واقع ہو گئی، اس کو صحابی کہا جاتا ہے. یہ وہ عظیم ہستیے ہیں جس نے اللہ کی وحی کو اپنے سینے سے لگایا اور پھر لا الہ الا اللہ کے پیغام کو لے کر دنیا کے کوچا کوچا کے اندر اس پیغام کو پہنچایا. ان کی راتوں کے منظر کو اگر آپ دیکھیں، یہ راتوں کو مسلوں پہ سوار نظر آتے اور دن میں لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پہنچانے کے لیے جہاد کرتے ہوئے گھوڑوں کی پشتوں پہ سوار رہتے. کوئی صحابی کی تعریف کیا کرے اور کیسے اور کتنی کرے گا کہ عرش والے اللہ نے خود محمد کے صحابہ کی تعریف کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. مالک فرماتا ہے والذین آمنوا وہاجروا، وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے اور حالت ایمان میں پھر اللہ کے لیے ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، والذین آووا ونصروا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مدد کی، مسلمانوں کی مدد کی، اولئک هم المؤمنون حقا، جب مہاجر ہجرت کر کے مدینے میں پہنچے تو اہل ایمان نے ان کو پناہ بھی دی، ان کی مدد بھی کی، ان سے محبت بھی کی، تو اللہ مالک فرماتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، یہی سچے مومن ہیں، یہ حقیقی مومن ہیں، یہ یقینی مومن ہیں، لہم مغفرت ورزق کریم، ان کے لیے اللہ کی طرف سے معافیہ بھی ہے اور ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہترین رزق کا وعدہ بھی ہے. صحابہ کرام وہ عظیم ہستیے ہیں جن کی تعریف خود مالک اپنی کتاب میں کرتا ہے، ان کی رضا کا، ان سے راضی ہونے کا اعلان کرتا ہے اور ان کے لیے جنت کا اعلان کرتا ہے. صحابہ کرام وہ لوگ ہیں جو اللہ کی وحی کے سب سے پہلے مخاطب تھے، اللہ کی وحی آتی اور یہ صحابہ اس پہ عمل کر کے دکھاتے. یہ وہ عظیم شخصیتیں جن کی صحبت، جن کو اللہ نے اپنے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت آپ کے ساتھ کے لیے چنا. ان کی آنکھوں نے ہمارے نبی کا دیدار کیا، ان کے کانوں نے ہمارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کو سنا اور اس کو سن کر یاد کیا
اور پھر اس امانت کو باقی دنیا تک پہنچانے کے لیے اسی امانت کو امانت کے ساتھ اپنے شاگردوں تک پہنچایا، اور پھر یہ دین محدثین آئمہ دین کے ذریعے ہوتے ہوئے آج اہل ایمان اور قیامت تک یہ اہل ایمان کے لیے یہ دین محفوظ ہو گیا۔ اس دین پر عمل کرنے والے، اس دین کو آگے پہنچانے والے، اس دین کی حفاظت کرنے والے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، صحابہ کرام، وہ عظیم حسیتیں، وہ عظیم ہستیاں، وہ شخصیات جنہوں نے دین کو پھیلانے کے لیے، اس دین کو عام کرنے کے لیے اپنا مال بھی قربان کیا، اپنی جان بھی قربان کی، اور اس قربانی میں وہ فخر محسوس کیا کرتے تھے۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ساتھی کو بھیجا تھا کفار تک لا الہ الا اللہ کا پیغام دینے کے لیے، اور اس نے ان کافروں کی بستی میں کھڑے ہو کر کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ۔ ایک کافر نے ان کے پیچھے سے آ کر نیسا مارا جو ان کی چھاتی کو چیر گیا، ادھر اس کی چھاتی سے نیزا نکلا اور ادھر اس کی زبان سے جملہ نکلا فزت برب الکعبہ، کائنات والو کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ اور کامیاب کیسے ہوا کہ جو پیغام پہنچانے کی ذمہ داری مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی وہ پیغام میں پہنچا چکا ہوں۔ صحابہ کرام اللہ کو اتنے پیارے، اللہ کے اتنے مقرب بندے کہ ان کا ایمان رہتی دنیا تک، یاد کر لیجئے میرے اس جملے کو، صحابہ کا ایمان قیامت کی دیواروں تک ایمان کا دعویٰ کرنے والے کے لیے نمونہ اور آئیڈیل ہے۔ اگر کوئی ایمان لے کر آئے ویسے جیسے محمد کے ساتھ ہی لے کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کا ایمان اللہ کے دربار میں قبول ہوگا، اور اگر وہ ویسا ایمان نہیں لاتا جیسے نبی کے صحابہ ایمان لے کر آئے تھے، وہ بھلے اپنے آپ کو مومن کہلاتا رہے، اس کا ایمان اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہو سکتا۔ اس کی خبر مالک ہمیں اپنی کتاب میں دیتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ ویسے ایمان لے کر آئے، اے میرے محمد کے ساتھیوں جیسے تم ایمان لے کر آئے ہو، اگر یہ ویسے مومن بنے، اپنے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو ویسے مانے جیسے تم نے مانا ہے، پھر یہ ہدایت یافتہ ہیں۔ اور سنو وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، اور اگر یہ ویسے ایمان نہیں لاتے، اس طلب پر لوٹ جاتے ہیں، تو پھر یاد کر لیجئے یہ اے نبی آپ کی مخالفت پہ ڈٹے ہوئے ہیں، ان کا ایمان اللہ کے دربار میں تب قبول ہوگا جب یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ایمان کی طرح ایمان لائیں۔ صحابہ کرام اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، یہ وہ لوگ ہیں جو ان کی راہ پہ چلے گا وہ اللہ کی جنتوں میں جائے گا، اور جو محمد کے صحابہ کی راہ کو چھوڑ دے اللہ اس کے لیے جہنم کے عذاب کی وعید سناتا ہے۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، جو شخص سیدھا راستہ معلوم ہونے کے باوجود، جو انسان حق کو پانے کے باوجود، حق واضح ہو جانے کے باوجود پیغمبر کی مخالفت کرے اور مومنوں کے راستے سے الگ راستہ اپنائے، جدھر وہ جاتا ہے پھر ہم اس کو ادھر ہی چلنے دیتے ہیں، اور قیامت کے دن اس کو جہنم میں داخل کریں گے، اور جہنم بہت بری جگہ ہے۔ اس وقت مومن کون تھے؟ جو نبی کریم پر ایمان لے کر آئے، نبی کے صحابہ۔ مالک کہتا ہے جو حق واضح ہو جانے کے بعد نبی کی مخالفت کرے اور اہل ایمان کے راستے کی مخالفت کرے، اور یہاں اہل ایمان سے مراد محمد کے صحابہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے ان صحابہ کے فضائل اللہ کی کتاب سے سنتے ہیں۔ وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، یہ اہل ایمان، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار، مہاجر اور انصاروں میں سے وہ اولین لوگ، وہ پہلا گروہ جو ہجرت کرنے اور ایمان لانے میں دوسروں پر سبقت لے گئے، اور پھر وہ لوگ جن کی طرف یہ ہجرت کر کے گئے، جنہوں نے اخلاص کے ساتھ
ان مہاجرین کو اپنے سینے سے لگایا اور ان کے راستے پہ چلے. رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی, یہ اللہ سے راضی, اللہ مہاجرین سے راضی, اللہ انصار سے راضی. اور والذین اتبعوہم, جو ان کے راستے پہ چلے اخلاص کے ساتھ, نیکی کی نیت کے ساتھ ان صحابہ کے راستے پہ چلے. رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اپنے اللہ سے راضی ہے. وعد لهم جنات تجری تحتها الانہار, پھر اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں, ایسے باغات تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. خالدین فیہا, یہ ہمیشہ ہمیشہ اس جنتوں کے اندر رہیں گے. خالدین فیہا ابدا ذلك الفوز العظیم, یہ عظیم کامیابی ہے, یہ بہترین کامیابی ہے. یہ کامیابی کن کے لیے؟ انصاریوں کے لیے, مہاجرین کے لیے, اور یہ نبی کے صحابہ اور پھر جو صحابہ کے راستے پہ چلے اس کے لیے کامیابی ہے. یہ اللہ ان سے راضی ہے, یہ اللہ سے راضی ہے. ان کے لیے جنتیں ہیں جن کے نیچے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, اور یہ ہمیشہ کی زندگی اسی جنت میں گزاریں گے, وہ زندگی جس میں کبھی موت نہیں آنے والی. اور یہی کامیابی اصل کامیابی ہے. صحابہ کا راستہ اہل جنت کا راستہ ہے, اور جو صحابہ کے راستے کو چھوڑے وہ اللہ کی جنت کو چھوڑ کر جہنم کے راستے پہ چلتا ہے. محمد بن کعب فرماتے ہیں اللہ تعالی نے تمام صحابہ کی مغفرت کر دی اور اپنی کتاب میں ان کے لیے جنت کو واجب قرار دے دیا. ان میں سے جو نیک ہیں ان کے لیے بھی, اور جن سے غلطیاں ہوئی جو خطا کار ہیں ان کے لیے بھی. پھر انہوں نے قرآن حکیم کی یہی آیت تلاوت کی اور کہا, اس میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ سے رضامندی کا اعلان کیا, ان کے لیے جنت کا اعلان کیا, اور جو صحابہ کے راستے پہ چلے ان کے لیے بھی اللہ نے جنت کا اعلان کیا. اللہ ہم سب کو صحابہ کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. شرط کیا ہے؟ کہ نبی کے صحابہ کے راستے پر اخلاص اور محبت کے ساتھ ان کے راستے پہ چلا جائے. آئیے قرآن حکیم کی سایت پہ غور کریں. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم انه بهم رؤوف رحيم. اللہ تعالی نے پیغمبر کے حال پہ توجہ فرمائی اور مہاجرین اور انصار کے حال پہ توجہ فرمائی جنہوں نے تنگی کے وقت, پریشانی کے وقت پیغمبر کا ساتھ دیا. اس کے بعد ان میں سے ایک گروہ کے دل میں کچھ تزلزل ہو چلا تھا, پھر اللہ نے ان کے حال پہ توجہ فرمائی. بلا شبہ اللہ تعالیٰ ان سب پہ شفیق ہے اور مہربان ہے. تنگی کی حالت میں, پریشانی کی حالت میں, دکھ کی حالت میں صحابہ کی جماعت وہ جماعت ہے جنہوں نے دکھ کی کیفیت میں, پریشانی اور غموں کی کیفیت میں محمد کا ساتھ نبھایا صلی اللہ علیہ وسلم. کیسے کفار مکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مار رہے ہیں. ابو بکر صدیق آتے ہیں, اپنے نبی کو کفار سے چھڑاتے ہیں اور کہتے ہیں ظالمو تم اس بندے کو اس لیے قتل کرنا چاہتے ہو کہ یہ آواز لگاتا ہے ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا اور ابو بکر پہ مارنے کے لیے پل پڑے. اتنا مارا آپ بے ہوش ہو گئے, آپ کے قبیلے والے آپ کو گھڑی میں لپیٹ کے اٹھا کر اپنے گھر لے گئے. اتنا آپ کا چہرہ سوج گیا کہ آنکھیں اور ناک برابر ہو گئے. قبیلے والے ساتھ کھڑے ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کو ہوش آتی ہے, پہلا سوال یہ کرتے ہیں میرے نبی محمد کس حال میں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. قبیلے والے ناراض ہو جاتے, جس کے لیے اتنی مار پڑی ہوش آتے بھی پھر اسی کا سوال کرتے ہو. وہ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں, ماں پاس ہے کہتی ہے بیٹا کوئی چیز کھا اور پی لو, یہ دودھ کا ایک گلاس پی لو. کہتی اللہ کی قسم اے ماں جب تک محمد کے چہرے کو نہیں دیکھوں گا نہ کچھ کھاؤں گا نہ کچھ پیوں گا. اس کیفیت کے اندر بھی انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا. ایک صحابی گرفتار ہو جاتے ہیں, کفار سولی پہ چڑھاتے ہیں اور ان سے صرف اتنا مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر تم زبان سے یہ کہہ دو کاش اس وقت میں اپنے گھر میں ہوتا اور میری جگہ پہ محمد الرسول
اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سولی پہ چڑھا دیا جاتا میں بچ جاتا، میری جگہ پہ وہ سولی چڑھ جاتے، زبان سے صرف اتنا کہہ دو تمہیں آزاد کر دیا جائے گا۔ کہنے لگے ظالمو تم یہ چاہتے ہو میری زبان سے یہ جملے نکلے؟ اللہ کی قسم میں تو یہ برداشت نہیں کرتا، میں تو یہ برداشت نہیں کرتا، میری جان جاتی ہے تو چلی جائے، محمد کے قدم میں ایک کانٹا بھی نہ چبھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تنگی کی حالت میں نبی کا ساتھ دینے والے، اور اس تنگی سے مراد کیا ہے؟ تبوک کے سفر، جنگ تبوک، وہ سفر جو شدید گرمی کے اندر، وہ سفر کہ سوار زیادہ تھے، سواریاں تھوڑی تھی، سامان تھوڑا تھا، اور اس سفر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ان صحابہ نے نبھایا۔ اتنی گرمی، پینے کو پانی نہیں، کھانے کے لیے کھانا نہیں، سوار ہونے کے لیے سوار زیادہ ہیں، سواریاں تھوڑی ہیں، اور جن کو سواریاں نہیں مل رہی وہ جا رہے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اے میرے صحابہ، تم اس جنگ کے سفر کے لیے کسی بھی وادی کو کراس کرتے ہو، کچھ ایسے لوگ مدینے میں ہیں جہاں جہاں سے تم گزر رہے ہو، تمہیں جو اجر مل رہا ہے وہ بھی اجر میں برابر کے ساتھ ہی ہے۔ کہا سبحان اللہ، اے اللہ کے نبی، انہوں نے سفر نہیں کیا، وہ ہمارے ساتھ نہیں آئے، انہوں نے تنگی کا برداشت نہیں کیا، پھر بھی اجر میں برابر ہیں۔ کہا ہاں، وہ میرے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا تھا ہم بھی جانا چاہتے ہیں، اور میں نے کہا تھا میرے پاس سواریاں نہیں ہیں جن پہ تمہیں بٹھا کر میں تبوک کے لیے چلوں، وہ واپس جا رہے تھے خوش ہو کر نہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، وہ روتے ہوئے لوٹ رہے تھے کہ ہم نبی کے ساتھ نہیں جا سکے۔ اب وہ مدینے میں موجود ہیں، لیکن ان کی نیت خالص تھی، جانے کے لیے آئے تھے، جہاں جہاں سے تم گزر رہے ہو اجر ان کو بھی مل رہا ہے۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ساتھی اس تنگی کی حالت میں بھی اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہے۔ حضرت عمر سے اس تنگی کے بارے میں جب پوچھا گیا، انہوں نے کہا ہم شدید گرمی کے موسم میں نکلے، راستے پہ ایک جگہ ہم رکے، ہمیں اتنی پیاس لگی، یوں لگتا تھا کہ ہماری گردنیں ابھی ڈھلک جائیں گی پیاس کی شدت کی وجہ سے، اگر ہم میں سے کوئی شخص اونٹ کو ذبح کرتا، اس کے گوبر کو نکال کے کپڑے میں ڈال کے دباتا، اور اس کا جو پانی نکلتا اپنی پیاس بجھانے کے لیے وہ بھی پی لیا کرتا۔ اتنی تنگی اور تکلیف، اتنی شدت کی گرمی۔ ابو بکر صدیق نے جب اس منظر کو دیکھا، آقا کے پاس آئے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ ہی اس تنگی اور تکلیف کے اندر ہیں، آپ کا اللہ آپ کی دعائیں سنتا اور قبول کرتا ہے، رب سے دعا کر دو اللہ بارش برسا دے۔ عمر فرماتے ہیں صدیق اکبر کی یہ بات سننی تھی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ بلند ہو گئے، اور ابھی میرے نبی کے ہاتھ نیچے نہیں ہوئے تھے کہ آسمان سے بارش برس پڑی۔ ہم نے اپنے برتنوں کو بھر لیا، اونٹوں کو سیراب کر لیا، پانی پیا، اکٹھا کیا، اور جب ہم اس وادی کو چھوڑ کے نکلے تو ہمیں اندازہ ہوا کہ بارش صرف اتنی جگہ پہ برسی تھی جتنی جگہ پہ ہم موجود تھے۔ اس تنگی کی کیفیت میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہی، یہ وہ نہیں تھے، یہ ان جیسے نہیں تھے جن کو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا چلو چلو اس وادی کو فتح کرنے کے لیے، اس شہر کو فتح کرنے کے لیے، تو ان کے ساتھیوں نے کہا تھا تو جا اور تیرا رب جا، فذهب انت وربک، تو جا تیرا رب جائے، ہم یہاں بیٹھے ہیں، جب فتح ہو جائے گی بتا دینا ہم بھی آ جائیں گے۔ یہ میرے نبی کے ساتھی تھے، یہ میرے نبی کے صحابہ تھے جنہوں نے کہا تھا آقا ہم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھیوں کی طرح نہیں، اللہ کی قسم اگر آپ کہو اس سمندر میں چھلانگ مار جائیں، آقا ہم یہ نہیں پوچھیں گے کیوں مار جائیں۔ یہ میرے نبی کے وہ ساتھی تھے جو نبی کی ایک آواز پر لبیک کہتے ہوئے میدان جہاد میں کود جایا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کے اس سفر میں جہاں اتنی تنگی آئی، مسند احمد کے اندر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کے ساتھ ہیں، تبوک کا سفر ہے، شدید بھوک لگتی ہے، بھوک کی یہ کیفیت ہے
صحابہ آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیجئے ہم اپنے اونٹوں کو ذبح کر کے کھانا شروع کر دیں. آپ نے کہا اونٹ ذبح کر لو. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وارضاہ آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اونٹوں کو ذبح کرنے کی اجازت دو گے کہیں سواریاں کم نہ پڑ جائیں. اے اللہ کے نبی آپ ان صحابہ کے پاس جو کچھ ہے اس کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنے کا حکم دیجئے. جب وہ سارا مال اکٹھا ہو جائے پھر آپ اس کھانے میں اللہ سے برکت کے لیے سوال کیجئے. آپ نے یہ حکم دیا, دسترخوان بچھ گیا, کوئی ایک مٹھی جو لے آیا, کوئی ایک مٹھی گندم لے آیا, کوئی ایک مٹھی مکئی لے آیا, کوئی جو کی روٹی کے ٹکڑے لے آیا. جو صحابہ کے پاس تھا وہ ایک دسترخوان پہ اکٹھا ہو گیا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کے لیے دعا کی, اللہ سے سوال کیا اور پھر کہا اٹھو اور اپنے برتنوں کو ان کھانوں سے بھر لو. تمام صحابہ نے اپنے برتن کھانوں سے بھر لیے, پیٹ بھر کے کھانا کھایا. اللہ نے اس کھانے میں اتنی برکت عطا فرمائی. اتنی تنگی اور سختی کا دن. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کھجور کا ایک دانہ دو صحابی آدھا آدھا کر کے آپ اس میں بانٹ لیتے, سارا دن ایک صحابی آدھی کھجور پہ گزار دیتا. پیاس کی شدت کو کم کرنے کے لیے سارا دن کھجور منہ میں ڈال کے چوستے رہتے, اس کی گٹھلیوں کو چوستے رہتے. لیکن اس حالت میں بھی محمد کے صحابہ نے نبی کا ساتھ نہیں چھوڑا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سب تکلیفیں برداشت کی, نبی کا ساتھ دیا, پھر اللہ ان سے راضی ہوا. آئیے قرآن سنتے ہیں. قل الحمد للہ والسلام علی عباده الذین اصطفى, کہہ دیجئے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, اس کے بندوں پر سلام جنہیں اس نے چن لیا ہے. میرے نبی کے صحابہ کو اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا. اس آیت میں اللہ نے جن بندوں پر سلام کہا, سلام بھیجا, ان کے بارے میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ان سے مراد محمد کے صحابہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے عبداللہ بن عمر سے یہ روایت ہے, وہ فرمایا کرتے تھے اگر کوئی شخص اقتدا کرنا چاہتا ہے تو وہ اصحاب محمد کی سنت پہ عمل کرے جو فوت ہو چکے ہیں. وہ امت کے سب سے بہتر لوگ تھے, وہ سب سے زیادہ پاکیزہ دل والے تھے, سب سے زیادہ گہرے علم والے تھے, سب سے کم تکلف کرنے والے تھے. لہذا تم اپنے طور طریقوں کو نہ اپناؤ بلکہ ان کے طریقوں پہ عمل کرو, کیونکہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور صراط مستقیم پہ چلنے والے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وارضاہ فرماتے اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں کو دیکھا, ان میں سب سے پیارا دل محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے ان کو منصب رسالت عطا کیا, اس منصب کے لیے چنا. اللہ نے پھر لوگوں کے دلوں کی طرف دیکھا تو صحابہ کے دلوں کو سب کے دلوں سے افضل اور بہتر پایا, اور پھر رب نے ان کو چنا اپنے نبی کے ساتھیوں کے طور پہ. اور پھر صحابہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین کے نگران بنے, اس دین کی حفاظت کرنے والے بنے, اس دین کو لے کر اپنے گھروں سے نکلے اور دنیا کے اندر لا الہ الا اللہ کے پرچم کو غالب کیا. آئیے قرآن سنتے ہیں. محمد الرسول اللہ, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے رسول. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اور جو اس نبی پر ایمان لے کر آئے, جو اس کے ساتھی, اشداء علی الکفار, وہ کافروں کے مقابلے پر بڑے سخت. کافروں سے, کفار سے ٹکر ہو تو صحابہ بڑے شدید. ورحماء بینہم, اور اگر آپس کا معاملہ ہو تو بڑے ہی نرم. ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم, رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اگر معاملہ اپنے مسلمان بھائی سے ہو تو صحابہ اہل ایمان ریشم کی طرح نرم ہو جایا کرتے ہیں, اور جب معاملہ کفار سے ہو یہ ریشم کی طرح نرم ہونے والے فولاد کی طرح شدید بن جایا کرتے ہیں. سوچئے کیا آپ اور میں بھی صحابہ کے طریقے پہ چلنے والے ہیں, اپنے مسلمان بھائیوں سے معاملہ نرم
اور کفار سے دشمنی کا معاملہ ہے. ان کی کیفیت قرآن بیان کرتا ہے, تراہم رکعاً سجداً, آپ ان کو دیکھو گے حالت رکوع اور سجود میں, یہ کثرت سے رکوع کرنے والے, یہ کثرت سے سجدے کرنے والے. اسی لیے جبرائیل نے آ کر کہا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کی بیوی حفصہ, یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے, انہا قوامت صوامہ, یہ بڑے روزے رکھتی ہے اور بڑا قیام کرتی ہے, اللہ کو اس کی یہ ادا بڑی ہی پسند ہے. صحابہ سجدے کرنے والے, رکوع کرنے والے, یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, یہ اللہ کے فضل کو تلاش کرنے والے, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر کثرت سجود کی وجہ سے آپ کو نشانی نظر آئے گی. یہ اہل ایمان کی نشانی ہے. مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل, ان کی مثال صحابہ کے ذکر تورات میں بھی اور انجیل میں بھی ان کی مثالیں ہیں. کہ زرع اخرج شطئہ فآثرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الزراع لیغیظ بہم الکفار, ان کی مثال کھیتی کی ہے جس کی چھوٹی سی کوپل نکلتی ہے, پھر اس کو سہارا ملتا ہے, پھر وہ موٹا درخت بنتا ہے, کاشتکار اپنی کھیتی کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے پہلے اپنے حجرے کا پردہ ہٹاتے ہیں, تو صحابہ فجر کی نماز میں جماعت کے ساتھ سب نماز پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں, آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ کھیل جاتی ہے. نبی اپنے صحابہ کو دیکھ کر خوش ہوتے, اور لیغیظ بہم الکفار, یاد کر لیجئے قرآن کی سایت کو, صحابہ سے نفرت کرنے والا, صحابہ سے چڑنے والا, صحابہ سے بغض رکھنے والا کافر ہے, مسلمان نہیں ہے. قرآن کہتا ہے لیغیظ بہم الکفار, ان صحابہ کی شان اور شوکت کو دیکھ کر, ان کی عزت کو دیکھ کر, ان کے مقام اور مرتبے کو دیکھ کر, ان کے پھیلتے ہوئے جاہو حشمت کو دیکھ کر کافر چڑتا ہے, اسے دکھ ہوتا ہے, اور مومن کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. سوچے آج اسلام کی طرف نسبت کرنے والے کتنے ہیں جن کا چہرہ صحابہ کے ذکر پہ مسکراتا ہے, اور کتنے ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے نبی کے مرتے ہی سارے ہی واپس ہو گئے تھے, صرف چار یا تین آدمی مسلمان رہے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون, مالک ان کے لیے کیا وعدہ ہے؟ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اللہ کا وعدہ ہے جو ایمان لے کر آئے اور عمل صالح کیے, منہم ان میں سے جو ایمان لائے عمل صالح کیے, مغفرت و اجر عظیما, ان کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور بہت بڑے اجر کا آوازہ ہے, بہت بڑے اجر کی خوشخبری ہے. یہ صحابہ کرام جن کی تعریف کے اندر قرآن کی آیات بھری پڑی ہے, اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے دلوں میں صحابہ کی محبت کو اجاگر کرے. ان آیات میں اللہ نے اپنے صحابہ کی چند نشانیوں کا بیان کیا, وہ کافروں پہ سخت, آپ اس میں رحم دل, رکوع و سجود کی حالت میں رہنے والے, اللہ کے فضل کے طالب, سجدوں کی وجہ سے ان کی پیشانیوں پہ نشانی. صحابہ کو یہ شرف بھی ہے کہ ان کے شرف و فضل کے چرچے پہلی کتابوں میں بھی ہوئے ہیں, پچھلی امتوں میں بھی ہوئے. ان کی مثال ایک کھیتی کی مانند ہے جو پہلے کمزور, صحابہ پہلے کمزور تھے, تھوڑے سے تھے, پھر آہستہ آہستہ قوی ہوتے گئے, مضبوط ہوتے گئے, جیسے شروع میں کومپل نکلتی ہے چھوٹی سی, کمزور ہوتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ بڑی ہوتی ہے. ان کا اثر و رسوخ بڑھتا گیا, کافروں کو ان سے چڑ ہوتی اور وہ ان کے خلاف غیظ و غضب میں مبتلا ہو جاتے. ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, اگر انسان نمازی ہو اور خصوصاً تہجد گزار ہو, اس کے چہرے پر ایک نور آ جاتا ہے جو اس کو, اس کی سیرت کو لوگوں کے درمیان محبوب بنا دیتا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ خبر پہنچی جب صحابہ کرام شام کو فتح کرنے کے لیے گئے, نصارہ نے ان کو دیکھا, ان کے منور چہروں کو دیکھا تو کہنے لگے, اللہ کی قسم یہ لوگ ہمارے حواریوں سے زیادہ اچھے ہیں. اور جن کا دل صحابہ کی نفرت میں, صحابہ کے خلاف بغض میں, عداوت میں بھرا رہے, ان کے چہرے بھی دیکھ لو,
ان کے منہ پر پھٹکار اور لعنت دور سے نظر آتی ہے. جو چہرہ صحابہ کی نفرت کو اپنے دل میں جگہ دیتا ہے اگر بظاہر اس کی چمڑی سفید بھی ہو تو پھٹکار اور لعنت کے آثار دور سے نظر آتے ہیں. اور جن کے دل میں اللہ کے لیے توحید کا عقیدہ موجود ہو, مواحد ہو, مواحد بھی اس مشرکوں میں بھی کھڑا تو دور سے نظر آتا ہے, اے بندہ اہل توحید ہے. اور جو اللہ کے نبی کے صحابہ سے نفرت کرے اس کے دل میں کفر ہے, اس کے دل میں نفاق ہے, اس کے دل میں بیماری ہے, اور وہ اس کا کفر اور نفاق دور سے عیاں ہو جاتا ہے. نصارہ نے کہا یہ لوگ محمد علیہ السلام کے یہ ساتھی ہمارے حواریوں سے زیادہ بہتر ہیں, اور اس امت کی عظمت کا ذکر تو ہماری کتابوں میں پہلے سے موجود ہے. صحیح مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ستارے آسمان کے لیے امان ہیں, جب ستارے نہیں ہوں گے تو آسمان کے ساتھ وہ ہوگا جو اس سے وعدہ کیا گیا, میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں, جب میں فوت ہو جاؤں گا تو میرے صحابہ پر وہ وقت آئے گا جس سے ان سے جس کا وعدہ کیا گیا. میرے صحابہ میری امت کے لیے امان ہے, جب صحابہ نہیں ہوں گے تو پھر میری امت پر وہ چیز نازل ہوگی جس کا ان سے وعدہ کیا گیا. امام نووی رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ جب تک ستارے باقی ہیں آسمان باقی ہے, قیامت کے دن جب ستارے ٹوٹیں گے تو آسمان بھی ٹوٹ جائے گا, اور جب قیامت کے دن ستارے بے نور ہوں گے تو آسمان بھی ٹوٹ جائے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے لیے امان, جب تک نبی باقی رہے صحابہ کے لیے امان رہی, اور جب نبی فوت ہوئے تو صحابہ پر آزمائشوں کا ایک دور شروع ہو گیا. کہیں زکات کے منکر پیدا ہوئے, کہیں ارتداد کا فتنہ نے سر اٹھایا, اور صحابہ اس امت کے لیے امان, جب تک صحابہ زندہ رہے امت خیر اور عافیت سے رہی, اور جب صحابہ فوت ہو کے اس امت سے اٹھ گئے تو پھر اس امت میں بدعات کا دروازہ کھلا, انتشار اور افتراق کا دروازہ کھلا. نبی کے صحابہ کے دور میں دین ایک تھا, دین میں اختلاف نہیں تھا, دین ایک تھا, توحید پر اتفاق تھا, سنت پر اتفاق تھا, اور اس دور کے بعد پھر شرک کا راستہ کھلا, پھر بدعات کا راستہ کھلا. ابن مسعود رضی اللہ عنہ ارضا سے روایت ہے, صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کون سے لوگ سب سے بہترین ہیں, آپ نے فرمایا قرنی, میرا دور, میرا دور بہترین دور, ثم الذین یلونہم, پھر اس کے بعد آنے والے, پھر ان کے بعد آنے والے, ان تین ادوار کی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتے ہیں یہ بہترین دور ہے. کتنے بدنصیب ہیں وہ لوگ, دین سے کتنے دور ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں ارتد الناس بعد النبی الا اربع, نبی کے مرتے ہی چار کے علاوہ سارے کافر ہو گئے تھے, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ یہود و نصارہ سے بڑے مجرم ہیں. کیسے؟ یہودیوں سے پوچھیں تمہاری امت میں بہترین کون, وہ کہیں گے جو ہمارے نبی کا ساتھ دیتے رہے. عیسائیوں سے پوچھو تمہاری امت میں بہترین کون, کہیں گے جو ہمارے نبی عیسیٰ کا ساتھ دیتے رہے. اور اگر ان سے پوچھو اس امت میں بدترین کون, کہیں گے جو محمد کا ساتھ دیتے رہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. صحابہ کرام کی محبت ایمان, اور صحابہ سے نفرت جس دل میں پیدا ہو جائے ایمان اس دل میں باقی نہیں رہتا. صحیح بخاری میں ہے حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا لا تسبوا اصحابی, میرے نبی کا حکم ہے, میرے نبی کا آرڈر ہے, یہ پیغام, یہ آواز, یہ نبی کی آواز ہر اس کان کے لیے جو اپنے دل میں محمد کی محبت کے ایک ذرے کو بھی پاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جو نبی سے محبت کا دعوے دار, جو نبی کا کلمہ پڑھنے کا دعوے دار, جو نبی سے اپنا رشتہ جوڑنے کا دعوے دار, وہ سنے میرے نبی کا پیغام. آپ نے فرمایا لا تسبوا اصحابی, اور لوگوں میرے صحابہ کو گالی. آج انڈیا پاکستان کی گلیوں میں محرم کے آغاز پر ہی ابو بکر کو گالی دی جاتی ہے,
عمر کو گالی دی جاتی ہے، عثمان کو گالی دی جاتی ہے، معاویہ کو گالی دی جاتی ہے، رسول کی ازواج کو گالی دی جاتی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور میرے نبی منع فرما رہے ہیں میرے صحابہ کو گالی نہ دینا، کیوں؟ فوالذی نفسی بیدی، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا، لوگو اگر تم احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اور میرا صحابی ایک مٹھی جو یا آدھا مد جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، تم احد پہاڑ جتنا سونا دے کر محمد کے صحابی کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتے، جنہوں نے تنگی اور تکلیفوں میں نبی کے دین کو سینے سے لگایا، اس پیغام کو عام کیا، تم احد پہاڑ سونے کا بناؤ اور اللہ نام پہ دے دو، میرا صحابی ایک مٹھی بھی اللہ کے نام پہ دے دے، تمہارا احد پہاڑ کے برابر سونا اس صحابی کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتا۔ لیکن افسوس، جب ہم اپنے معاشرے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں نبی کے صحابہ کو گالیے دینے والے، چوری چھپے نہیں، جلسوں کے اندر، ذکر حسین کی مجلسوں کے اندر، چینل کے اوپر بیٹھ کے محمد علیہ السلام کے صحابہ کو گالی دیتے ہیں۔ ایک ذاکر فاضل علوی اس کا نام ہے، وہ امیر معاویہ کی توہین کرتا ہے، ان کو گالیے دیتا ہے اور پھر کہتا ہے امیر معاویہ کی شان میں یہ جو حدیثیں آئی ہیں، یہ سارا کام، یہ ساری کمائی ابو ہریرہ کی ہے، بلیوں کے باپ کی ہے۔ پھر ابو ہریرہ پہ طنز کرتے ہوئے ایک جھوٹی کہانی، ایک من گھڑت جھوٹ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضاہ کی طرف منسوب کرتا ہے۔ وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضاہ جس کے لیے نبی نے چادر بچھوا کر دعا مانگی، پھر اس چادر کو ابو ہریرہ سے کہا اپنے سینے پہ لگا لے، اور ابو ہریرہ نے کہا اس کے بعد پھر ایسا واقعہ کبھی نہیں ہوا کہ نبی کی بات سننے کے بعد میں بھول جا، پھر نبی کی جو حدیث میں سنتا وہ میرے دل میں دفن ہو جاتی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضاہ فرماتے ہیں لوگ کاروبار کے لیے اپنے کاموں پہ نکل جاتے اور میں اللہ کے نبی کے پڑوس میں رہتا صرف اس سوچ کے ساتھ کہ کہیں یہ نہ ہو میرے نبی کوئی ارشاد صادر فرمائے اور ابو ہریرہ اس سے محروم ہو جائے۔ امت کا عظیم ترین محسن، امت کا عظیم ترین محدث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضاہ، جس کے لیے اللہ کے نبی نے دعا کی، جس کی ماں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور اللہ نے اس کے دل کو ایمان کے لیے کھول دیا۔ یہ کہتا ہے فاضل علوی ظالم کہ ابو ہریرہ کے پاس ایک شخص آیا، اس کا پیاس کا کاروبار تھا، تو کہنے لگا میں نے پیاس بہت زیادہ خریدے، میرے پیاس بک نہیں رہے بلکہ گلنے لگ گئے، سیدی میں مر گیا، میرا کاروبار برباد ہو گیا، لوگ پیاس خریدتے نہیں۔ تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ طنز کرتے ہوئے کہتا ابو ہریرہ نے، کہتے ایک منٹ کی بات ہے، شرط یہ ہے کہ پرافٹ ہاف آف ہوگا، تیرے پیاس میں بکواتا ہوں، پرافٹ ہاف آف۔ کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ کہا ابو ہریرہ باہر نکلے، بازار میں آئے، کہنے لگے او لوگو پتا ہے آج کون سا دن ہے؟ لوگوں نے سر اٹھایا کہ سنے ابو ہریرہ کیا کہتا، کیونکہ یہ 24 گھنٹے نبی کے پاس جو رہتا تھا، نبی کے گوڈوں میں رہتا تھا، بقول اس خبیث کے علیہ من اللہ ما یستحق۔ کہا ہمیں تو نہیں پتا، کہا آج یہ فلاں دن ہے اور آج کے دن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا جو آج پیاز کھائے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا۔ ابو ہریرہ نے یہ کہنا تھا، لوگ دھڑا دھڑ اس تاجر کے پاس آئے اور پیاز خریدنے لگے، کا سارے پیاز بھی بک گئے، اس کے چھلکے بھی بک گئے، چھلڑ بھی کوئی نہیں رہا۔ کہا عائشہ کو پتا لگا رضی اللہ تعالی عنہا کہ ابو ہریرہ نے تو یعنی کہ یعنی کر دیا، بڑا میدان مار لیا، تو حضرت عائشہ نے پیغام بھیجا ابو ہریرہ اللہ کے نبی نے یہ کب کہا تھا جو آج پیاز کھائے گا وہ جنت میں جائے گا؟ تو ابو ہریرہ نے کہا چپ کر، اللہ کے نبی نے یہ کب کہا تھا کہ میری وراثت نہیں ہوتی بلکہ جو میرا مال بچے وہ مسلمانوں کے لیے صدقہ ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ ہم انبیاء کی جماعت
علم کی میراث دے کر جاتے ہیں. ہمارا مال اہل ایمان کے لیے صدقہ ہوا کرتا ہے. کہا یہ کب کہا تھا؟ یہ حدیث بھی تو میں نہیں گھڑی ہے. پیاز والی اگر میں گھڑ رہا ہوں تو وہ بھی میں نے گھڑی ہے, اور اگر میں وہ نہ گھڑتا, اے بی بی فدق کے باغ کی کھجوریں اس کے ڈوکے تو نہ کھا سکتی. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ ہماری مرضی ہے, جو چاہے کریں. کہا ابو ہریرہ نے یہ جھوٹی حدیث بنائی اور سارے پیاس ختم ہو گئے. لا حول ولا قوۃ. پھر کیڈا لائٹ پتر وچ جم گیا کیا؟ ساری ابو ہریرہ دی کمائی ہے. اور روایت انہیں لکھی ہیں جنہ دا حقائق و دلائل و برہان نال واسطہ ہی نہیں, کہ ساری کمائیاں اسے بابے دی ہیں جڑا بلیاں دا پیو. کسے بندے دے کول قبلہ پیاز سن, جویں لوکی وپاری وپار کردے کیلیاں دا, سیباں دا, اناراں دا, انہیں گنڈیاں دا کیتا. وہ پیاز نہ وکن تے گل دے جان. وہ حضرت ابو ہریرہ کول آیا, انہیں کیا سیدی مرشدی حبیبی میں مرنا, من تک آٹا پہن دیا. انہیں کیا کیوں؟ آخر پیاز گل دے پہ لوکی لیندے کیوں نہیں؟ انہیں آخیا تو ایک منٹ دی مار منافع داد ٹوک لے. انہیں کیا جی ادو آد. انہیں جناب بازار چ ٹنڈورا دینا شروع کر دیا. او مسلمانوں پتا جی اج دن کیڑا ہے؟ بندیا کن چکے رہندا جو ہر ویلے رسول دے گوڈیاں دا. بندیا آخیا صحابی رسول ہے بھائی, یہ کاتب ہے, ہر ویلے کول رسول دے رہندا ہے, گل کوئی نویں کرو. انہاں کیا رسول اج دے دن واسطے فرمایا سی, اج او دن ہے جڑا بندہ پیاز بہتے کھائے گا جنت چ او پہلے جائے. لوکی کپڑے چھابے لے کے ٹر پئے, انہیں بھی پھاٹا کھول دیتا, بچیا چھلڑ ہی نہ, وک گئے. حضرت بی بی عائشہ نو پتہ لگا بھی ابو ہریرہ نے یعنی کہ یعنی کر چھڑیا ہے. انہاں سدیا, انہاں آکھیا نا ادھر آ خان ابو ہریرہ, رسول کدو فرمایا سی بے گنڈے کھان نہ جنت لبدی؟ انہیں کہا تھا رسول کدو کیا سی میری وراثت کوئی نہیں. جے اے گل میں نہ بناوندا تے بی بی فدق دیاں کھجوراں تو وی نہ رڑکدی. کیا اے ساڈی مرضی ہے جدھر مرضی توڑ دئیے. مسلمان تاریخ اسلام نے نبی, یہ صحابہ کے دشمن, یہ ابو ہریرہ کے دشمن, یہ عائشہ کے دشمن, یہ معاویہ کے دشمن, یہ ابو بکر عمر عثمان کے دشمن, ان کی دشمنی صحابہ سے نہیں ہے, عرش والے اللہ سے ہے. یہ ابو بکر عمر عثمان کے دشمن نہیں, یہ قرآن کے دشمن ہیں, یہ احادیث رسول کے دشمن ہیں. ان صحابہ کو گالیے کیوں دیتے ہیں؟ ان پہ جھوٹی تہمتیں کیوں لگاتے ہیں؟ اس لیے کہ جب عام مسلمانوں میں ان صحابہ کا اعتبار نہیں رہے گا تو قرآن اور حدیث کا بھی اعتبار, کیونکہ انہوں نے تو قرآن لکھا ہے, انہوں نے تو حدیثیں لکھی ہیں. صحابہ کو گالی دینے کا مقصد قرآن کو گالی دینا ہے, معاویہ کو گالی دینے کا مقصد قرآن کو گالی دینا ہے, ابو ہریرہ کو گالی دینے کا مقصد محمد کی حدیث کا انکار ہے. اور یہ جو گالیاں دیتے ہیں ابو ہریرہ اور ابو بکر رضی اللہ عنہما کو, کہ انہوں نے باغ فدق حضرت فاطمہ کو نہیں دیا, آؤ ان کی کتاب سے میں ثابت کرتا ہوں. کلینی نے کافی کے اندر باب باندھا ہے, جلد نمبر 7 ہے, صفحہ نمبر 127 ہے فروع کافی کا, اور باب باندھا ہے ان النساء لا يرثن من الاقار شيئا, ان النساء لا يرثن من الاقار شيء. عورتیں شیعہ مذہب کے مطابق عورتوں کو وراثت میں سے کوئی حصہ لا من الاقار ولا من الارض, نہ زمین سے کوئی حصہ ملتا ہے نہ پراپرٹی سے کوئی حصہ ملتا ہے. ہم کہتے ہیں اگر ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضہ نے حضرت فاطمہ کو باغ فدق نہیں دیا تھا تو تمہاری فقہ کے مطابق ہی نہیں دیا, تمہاری تو اپنی فقہ میں فروع کافی میں کلینی یہ حدیث لے کر آیا ہے کہ شیعہ مذہب کے مطابق عورتوں کو وراثت میں سے حصہ نہیں ملتا. رونا کس بات کا ہے؟
تکلیف کس بات کی؟ تمہارا تو اپنا مذہب یہ ہے. اور پھر پوچھنے دیجئے باغ فدق کو بنیاد بنا کر نبی کے صحابہ کو گالی دینے والوں، شیر خدا اس وقت کہاں تھے؟ یہ مطالبہ حضرت فاطمہ نے کیوں کیا، حضرت علی نے کیوں نہیں کیا؟ ایک اور یہی فاضل علوی ایک اور جھوٹی کہانی بنا کر نبی کے صحابہ کو گالی دیتے ہوئے کہتا ہے علی کو مولا مان گئے تو حیوان مان گئے، اگر نہ مانے تو نبی کے صحابہ کی داڑیوں کی توہین کرتے ہوئے کہتا ہے اگر نہ مانا تو حیوان ناطق نے نہ مانا. لا حول ولا قوة الا باللہ. پھر قصہ بنایا کہ نبی کے دور میں ایک یہودی تھا، اس نے کتا پالا ہوا تھا، اور وہ کتا فجر کی نماز پہ جب صحابہ نماز پڑھنے کے لیے جاتے تو ایک دن ایک صحابی کو اس کتے نے کاٹ لیا. اس نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اللہ کے نبی اس کتے نے مجھے کاٹ لیا، آپ نے کہا صبر کرو. اگلا دن آیا پھر دوسرے صحابی باتیں کرتے ہوئے لوگ جا رہے تھے، وہ کتے نے ان کو بھی کاٹ لیا. اس نے آ کر کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ ہاتھ مانتا ہوں، ساری نمازوں کی حاضری لگاؤ، ظہر عصر مغرب عشاء میں ہم آئیں گے، فجر سے ساڑھا توتا ہے جواب ہے فجر کی نماز پہ ہم نہیں آتے. آپ نے پوچھا کیوں؟ کہا کیوں پوچھتے ہو، وہ کتا ہمیں روز کاٹتا ہے. کہا اللہ کے نبی کو فکر ہوئی کہ اگر میرا ایک صحابی روزانہ یوں پینچر ہونے لگا، لا حول ولا قوت الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اسلام کے دعوے دار جو محمد کے صحابہ کے دشمن، اللہ کی قسم یہ محمد کے بھی دشمن ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ علی کے بھی دشمن ہیں. یہ خبیث کہتا ہے مجھے پتا ہے کہ اس کتے نے کس کو کاٹا، کس کس کو کاٹا مجھے پتا ہے. کہتا لیکن میں ان صحابہ کا نام نہیں لے سکتا کیونکہ ان کا نام لوں تو یہاں جیل میں جانا پڑتا ہے. کہا یہ ایسے نام ہیں اگر دنیا میں ان کا نام لیا جائے جیل میں جانا پڑتا ہے، اگلے جان پتہ نہیں کس موری میں سے گزرنا پڑے گا. کہا اللہ کے نبی نے صحابہ کو لیا، یہودی کے گھر پہنچ گئے، یہودی سے کہا کتا تیرا ہے؟ کہا جی ہاں میرا. کہا کتے کو باہر لے کے آ. کہا صحابہ کہنے لگے اللہ کے نبی پہلے ایک ایک کو کاٹا ہے، آج ہم سارے اکٹھے ہیں تو ہم سب کو نہ کاٹ لے. آپ نے کہا یہودی کتا لا. یہودی کتا لے کر آیا، کہا ایک بڑے لمبے قد والا بلڈ پریشر کا مریض. کہتا اگر یہ ویڈیو وہاں پر ہوتی نا تو یہ بنتی تو پھر دیکھتے کہ وہ بلڈ پریشر کا مریض، اشارہ حضرت عمر کی طرف ہے انا للہ وانا الیہ راجعون، کہ وہ ڈر ڈر کے یوں کانپ رہا تھا. کہا یہ تین کے بارے میں اگر کوئی ثابت کر دے کہ انہوں نے کسی کو، کسی کافر کو ایک خنجر بھی مارا ہو تو میں اپنا مذہب چھوڑ دوں گا. پھر طنز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ بہن کو مارنے سے تو بہادر نہیں بنتے. ابو حضرت عمر نے اپنی بہن کو مارا تھا، کیا بہن کو کٹن والے بہادر نہیں بنتے؟ فرمایا جس دا میں مولا، اے نصیب اپنا اپنا علی نو مولا مان گئے تو حیوان مان گئے، نہ مننے تے حیوان ناطق نہیں مننے. نبی پاک دے زمانے چ ایک یہودی آ شرط بھائی اس کتا رکھے ہوا ہے، سوانتا ضلع چکوال والوں کتیاں دے دسن کی لوڑ ہی نہیں. تسی تے کتیاں دی جنساں قسماں جانتے ہو، کئی چھوٹے کتے کئی وڈے کتے، بڑے کھڑکی ہیں. توجہ اور یہودی کتا رکھے ہوا ہے تے جڑے بندے کتے رکھتے انہوں نے تو پتا ہے نا میں دیا بن دینا راتی چھوڑ دینا، انہیں گا دینا راتی چھوڑ دینا. یہ مجلس کا اعلان ہے، سوال نہیں، وہ ماں پتر ہی نہیں جایا جڑا فاضل دی اکھ چکھ پا کے گل کرے. جڑے کتے رکھ دو پتا ہے نا بندیاں بن دینا راتی چھوڑ دینا، جڑا کتا راتی چھوڑیا بندے مرشد رات چھوڑے ہوئے کتے ارانا ویلے تین جان دے، رات چھٹے ہوئے کتے، رات چھٹے ہوئے وہ یہودی جی چھوڑے آنا تو لوگ نماز واسطے مسجد جانا کتا استقبال کرے گا. ایک دے کچھ بندے گلا باتا کر دے جان کتے ایک دی لت بڑھ گئی، یہ میں نے پتا جنہوں بڑھ گیا. پر میں
انہاں ناواں دا صدقہ سن 78 تو لے کے 96 تک کوئی سال ایسا نہیں غازی دی قسم ہے جس سال میں جیل وچ نہیں تھی سن 96 وچ میں 5 مہینے کٹے میرا چھوٹا جیا پترو آکھے ابو جی تسی ضد چھوڑ دو میں کہا میرا پتر آج تو بعد میڈے بھی لی کے کھٹے پہن جنہ دا نا لے کے اتھے ڈکینے اللہ جانے اگے کڑی پھاٹا کے چلا گنا بندے جو گلا باتا کر دے جان امیر بھائی پہ کتے ایک ملات پڑ لے پاک نبی کو لایا کھڑ گا پلیز یا رسول اللہ آئی ریکویسٹ یو ڈونٹ مائنڈ نبی فرمایا اور سمی ٹھاٹ مائی فادر ان لا کی پرابلم ہے اسا کیا جی پوچھنے ہو میری پلی کپی تھی سرکار فرمایا حوصلہ کر دعا دے پھر ہویا پھر ان یار کئی بندے گلا باتا کر دے جان کتے پھر ایک دلت بڑھ او بھی اکھنا کا جناب گزارش ہے باقی ساری نماز دی حاضری مسیح تے لاؤ سویرا دا ساڈا دھوتا ہے جو ہن حضور نو فکر پیا بھی اگر روز دا ایک کسابی ایں پنچ پاک نبی فرمایا چھوڑو اس گل نو آ کتے دا بندوبست کرا سارے رضی اللہ رحمت اللہ نال کتے یہودی دے مکان تے آئے دروازہ کھٹکایا یہودی باہر آیا سرکار فرمایا کتا تیرا ہی اسا کہ جی میرا سرکار فرمایا کو بندوبست کر اسا کہ یا حضور تسی اج معافی دے دیو اگو میں نہ چھڑے سی سرکار فرمایا نہیں یہودی کتے نو لایا اتھے کدی آئے کیمرے ہوندے نا ویڈیو بھریا ایک بڑے سارے کد کا بندہ بلڈ پریشر کا مریض دیکھے کھڑ کا بادشاہ جو اگے کسی کسی نے وڈے ہوں سارے کٹھے ہیں سرکار فرمایا نہیں یہودی کتے نو لایا یہودی رسی پکڑی ہوئی کتے نو لے آ رہا ہے کتے نو لے آ رہا ہے کی لکھیا نے کر لینا صاحب جدا کتے ویکھے نبی یہودی چھکے اپنے پاس کتا جائے نبی والے پاس یہودی نو پی گیا فکر اگے کسے یعنی نو بڑے اے سرکار ال پیا سدھا ہوندا ہے اے جنے بندے نا مسرت جگر دی تختی تے فاضل دے لفظ لکھ لے مر جانے یاد رکھے یہودی اپنے والے پاس کھچے کتا نبی والے جائے یہودی سوچے ابھی اگے تا لڑیا نا سائیں اور انو تے ہونے نبی ال جاندا پیا جتنے بندے رسول دے نال آئے نا انہاں کول ہور تے کسے جنگ وچ بندہ مویا کوئی میں نے قرآن دی قسم غازی دا عالم سامنے جڑا بندہ میں نے کسے روایت وچ وکھایا نا بینا رال کے بھی کسے نے چاکو ماریا ہے میں مدد چھوڑ دے سا تے وقت بھین نو کتن نال تا بندہ بہادر نہیں نہ بندا یہودی اپنے پاسے چھکے کتا نبی آ جائے پاک نبی نے کتے دی بے قراری بے چینی بے تابی نو ڈٹھا فرمایا یہودی نو چھوڑ دے یہودی چھڑیا کتا دوڑ کیا پاک نبی کو کھنڈا سوٹ سرکار کھنا ہوئے اور آت سر چاہے کتے سر چاہے انہاں توں بڑے سرکار فرمایا کیوں سچ وڈنے سرکار فرمایا کیوں اس آخیا جی میری زبان تسی سمجھتے پیو نے جی تسی مہربانی کرو انہاں دی زبان دیو تے میں ہنے دسنا نبی اشارہ کیتا کتے نو زبان ملی انسان والی پریشان نہیں ہونا میرا وہ نبی ہے جڑا پتھراں نو کلمہ پڑھا دیندا ہے سبحان اللہ
نبی فرمایا ہون دس انہاں نوں کیوں وڈے کتا دا جناب تسی فرمایا نا من کنت مولا فہادا علی مولا جنہ میں مولا اس دا علی مولا نبی فرمایا بالکل اچھا کتا دا انصاف تو ساڈے تے جے تسی میرے مولا تے علی بھی میرا مولا تے جے علی میرا مولا ہوے اے گلی میری چگدرن چگلیا تے گلے علی دے کرن میں برداشت کر سکنا کہا کتا آیا آپ نے کہا کتے میرے صحابہ کو تو نے کاٹا ہے اس نے کہا جی میری زبان آپ سمجھتے ہو نا مجھے انسانوں کی زبان دو تاکہ یہ بھی سمجھ جائے آپ نے اس کو انسانوں کی زبان دی کتے نے کہا جی آپ نے نہیں کہا جس کا میں مولا اس کا علی مولا آپ نے کہا ہاں میں نے کہا کہا پھر آپ بھی میرے مولا علی بھی میرے مولا آپ کے یہ صحابہ گزرتے میری گلی میں سے ہیں اور چغلیے اور غیبتیں علی کی کرتے ہیں میں ان کو کاٹوں یا نہ کاٹوں انا للہ و انا الیہ راجعون لا حول ولا قوة الا باللہ یہ ایمان کے دشمن محمد کے صحابہ کی توہین کرنے والے اللہ کے نبی کی صحابہ کی عزت پر ڈاکے ڈالنے والے ارے پہلا سوال یہ حکایت کس کتاب میں ہے یہ حکایت اپنے مذہب کی ہی کسی کتاب میں دکھا دو اور اگر تم جھوٹ مانتے ہو محمد کے صحابہ پر تو تم جھوٹ صحابہ اور اللہ پر باندھ رہے ہو تمہارا حال کیا بنے گا یہ تو حشر کے میدان میں ہی پتہ لگے گا لیکن سنو دنیا میں بھی ہمیں ہمارے قرآن نے بتایا ہمارے آقا نے بتایا تبوک کے سفر سے واپس آ رہے تھے کچھ لوگ بیٹھے تھے ان بیٹھنے والوں نے کہا تھا کہ یہ محمد کے بڑے بڑے جو صحابہ قرآن صحابہ ہیں یہ باتونی ہیں یہ پیٹو ہیں یہ لڑائی میں بزدل ہیں ایک نوجوان نے فوراً کہا اللہ کے دشمن تو جھوٹ بولتا ہے اور تیری یہ بات میں ابھی رسول کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں یہ اللہ کے رسول کے دربار میں آیا آسمان والے نے جبرائیل کو پہلے ہی اتار دیا اے نبی ان ظالموں نے تیرے صحابہ کو گالیاں دی ہیں یہ کہیں گے ہم تو وقت گزاری کے لیے کر رہے تھے ہم تو گپے مار رہے تھے وہ آ گئے کہنے لگے اللہ کے نبی ہماری نیت یہ نہیں تھی گالیاں دینے کی ہم تو ویسے گپ شپ مار رہے تھے ہم تو ویسے ہی مذاق کر رہے تھے وقت گزاری کا سامان کر رہے تھے اور قرآن نے کہا کہ اللہ سے اس کے رسول سے اور اس کی آیات سے کنتم تستہزئون تم مذاق کرتے ہو لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم آج معذرت نہ کرو تم میرے رسول کے صحابہ کو گالیے دے کے پھر کافر ہو چکے ہو یہودیوں کے کتے کے جھوٹے قصے سنانے والے یہ قرآن کی آیت لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم تم ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو گئے ہو اگر تیرے ایمان کو تسلیم بھی کر لیا جائے تو قرآن کی آیت کی روشنی میں جو محمد کی صحابہ کو گالیے دیتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے صحابہ کو گالیے دیتا ہے تو قرآن کہتا ہے مذاق کرنے کے لیے تجھے اللہ اس کا رسول اور اس کا قرآن ملا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون میرے نبی کہہ رہے ہیں لوگوں میرے صحابہ کو گالیے نہ دو اور آج لوگوں کا مذہب محمد کے صحابہ کو گالیے دینا ہے اور گالی دینا تو کسی مذہب میں بھی جائز نہیں ہے گالی دینا کسی مذہب میں جائز نہیں ہے لیکن یہ عجیب مذہب ہے جس میں گالیے دے کر بھی ثواب ملتا ہے کہتا ہے اگر کوئی مجھ سے کہے یہی فاضل علوی کہ تراویح کی نماز پڑھو تو میں کہتا ہوں کہ میرا تو تویا جواب ہے میں کبھی تراویح نہیں پڑھوں گا کیونکہ تراویح نہ ابو بکر نے پڑھی نہ اللہ کے نبی نے پڑھی حالانکہ جھوٹ بولتا ہے رسول نے تراویح 3 دن پڑھی نبی نے تراویح 3 دن پڑھی کہا پھر ان مولویوں سے پوچھو تم تراویح کیوں پڑھتے ہو تو کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے ہمیں دی ہے کہتا او تے ہور بھی بہت کچھ دیندے سن لا حول ولا قوت مینوں ساری کائنات مرشد کھڑا ہو کے آکھے نا فاضل علوی ایک رات تراویح پڑھ میرا طوطا جواب میں نہیں پڑھاں میں ایک مولوی نے آخیا گل سونا بندے دیا پتر نہ رسول پڑھیے نہ سونے صدیق پڑھیے تو تسی ساری رات پریٹ کرا کے بندے نو مار دیں ہو یہ تسی کتھوں لے ہیں اگر سانو حضرت مر دیتی ہیں میں کہا ہوتا اور بھی بڑا کچھ دیں سو نہیں سنے ہاں
نے نام ہونا ہی دیتی ہے نا نبی کے ان کو بار صحابہ کی توہین کھلے عام شرع عام اللہ کے لیے اپنے دل میں صحابہ کی محبت کو جاگر کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد کرو لا تسبوا اصحابی میرے صحابہ کو گالی نہ دو اگر تم احد پہاڑ سونے کا بنا کر اللہ نام پہ دے دو اور محمد کے صحابی ایک مٹھی جو ایک مد یا نص اللہ کے نام پہ دے دے تو محمد کے صحابہ کے اجر و ثواب کو نہیں پہنچ سکتے ابو عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے مسلم احمد کے اندر یہ روایت موجود ہے دو سوار رنما ہوئے دونوں آئے نبی کے قریب بیٹھ گئے اور ایک شخص نے بیعت کے لیے ہاتھ اپنا آگے بڑھایا اور نبی سے پوچھنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں آپ پر ایمان لے آؤں اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جس نے آپ کو دیکھا آپ پر ایمان لایا آپ کی پیروی کی تصدیق کی اے نبی اس کو کیا ملے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے توبہ ہے اس کے لیے جنت کا ایک درخت آپ نے اس کا نام لیا دوسرا آگے بڑھا اس نے پھر پوچھا نبی اگر کوئی شخص آپ پر ایمان لائے آپ کی صحبت میں بیٹھے آپ کی تصدیق کرے آپ کی پیروی کرے اس کے لیے کیا ہے آپ نے فرمایا اس کے لیے توبہ ہے اس کے لیے توبہ ایک شخص آیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا تھا اے اللہ کے نبی کو یہ ایسا عمل بتائیے جس کے کرتے ہی میں اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤں آپ نے فرمایا تھا سنو لا الہ الا اللہ کی گواہی دو میری رسالت کی گواہی دو فرض نماز پڑھو فرض روزے رکھو اللہ مال دے تو اس میں سے زکات دو اللہ ہمت دے طاقت دے زندگی میں ایک بار حج کرو اس نے کہا اے نبی اللہ کی قسم جتنا آپ نے بتایا ایک رتی نہ اس میں اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا آپ نے اپنے ساتھیوں سے کہا تھا جس نے دنیا میں چلتے پھرتے جنتی کو دیکھنا ہے اس کو دیکھ لو اگر یہ سچا ہے تو جنتی ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا مقام اور مرتبہ ہے انصاری صحابہ کے بارے میں قرآن سنیے والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون اور ان لوگوں کے لیے بھی جو ان مہاجرین مکے کے آنے سے پہلے یہاں مدینہ میں مقیم تھے اور ایمان لا چکے تھے اور وہ ہجرت کر کے آنے والوں سے محبت کرتے ہیں اور جو کچھ انہیں دیا جاتا ہے اپنے دل میں اس کے بارے میں کوئی حاجت نہیں پاتے اور مہاجرین کو اپنی ذات پہ ترجیح دیتے ہیں خواہ خود فاقے سے رہیں اور جو لوگ اپنے نفس کی تنگی اور بخل سے اپنے نفس کو بچا لیے ہیں وہی کامیاب ہونے والے ہیں انصاریوں کے جذبہ اظہار کے واقعات کو بیان کیا جائے انصاری صحابہ کے تو راتوں پہ راتیں گزر جائے اور ان کے قصے ختم نہ ہونے پائیں صرف دو واقعات ان کے بیان کرتا ہوں ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہا اللہ کے نبی میں بھوکا ہوں مجھے کھانا چاہیے آپ نے اپنی ساری ازواج کے پاس پیغام بھیجا کسی کے گھر سے کچھ کھانے کو نہ ملا آپ نے کہا کون ہے جو محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کو کھانا کھلائے ایک انصاری نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کھانا کھلاؤں گا وہ اپنے گھر لے جاتا ہے اپنی بیوی سے پوچھتا ہے گھر میں کھانے کو کچھ ہے کہا صرف اتنا ہی ہے جو بچوں کے لیے کافی رہے کہا بچوں کو تسلی دے کے سلا دو اور پھر مہمان کے لیے کھانا تیار کرو جب کھانا لگ جائے تم چراغ ٹھیک کرنے کے بہانے اٹھنا اس چراغ کو بجھا دینا ہم خالی ہاتھ کھانے کی طرح بڑھاتے اور منہ چلاتے رہیں گے ساری رات بھوک برداشت کر لیں گے محمد کا مہمان پیٹ بھر کے کھانا کھا لے گا صلی اللہ علیہ وسلم مہمان آیا بچے سلا دیے کھانا لگ گیا چراغ ٹھیک کرنے کے بہانے اٹھی اس چراغ کو بجھا دیا اب یہ دونوں ہاتھ خالی بلا رہے ہیں منہ ہلا رہے ہیں اور مہمان پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہے صبح نبی کے عدالت میں پہنچتے ہیں تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں لقد عجب اللہ عز وجل او ضحك من فلان و فلانا اللہ تعالی فلاں مرد اور فلاں عورت سے بہت خوش ہوا ہے پھر قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصا یہ اپنے بھائیوں کو کھلانے والے ان پر صدقہ کرنے والے اگرچہ
اگرچہ ان کی اپنے پاس ان کو خسارہ، یہ خود بھوکے رہے، ساری رات بھوکے رہے، مہمان کھانا کھا کر چلا گیا. حضرت انس فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف اور سعد بن ربیع کے درمیان بھائی چارگی کروا دی. حضرت سعد نے کہا ہے عبد الرحمن میں انصاریوں میں سب سے زیادہ مالدار ہوں، میں اپنے مال کو دو حصوں میں بانٹتا ہوں، ایک حصہ تجھے دیتا ہوں، میری دو بیویے ہیں، تو دیکھ لے جو تجھے اچھی لگے میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں، عدت گزرنے کے بعد تو اس سے نکاح کر لینا، تجھے نبی نے میرا بھائی بنایا ہے، اب ہم اپنی آدھی آدھی چیزوں کو میں تیرے ساتھ بانٹتا ہوں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ ورضا نے فرمایا بارک اللہ لک فی اہلک و مالک، اللہ تیرے اہل و عیال اور تیرے مال میں برکت عطا فرمائے، دلونی علی سوق المدینہ، مجھے تو مدینے کا بازار بتا دو. اپنا مال آدھا بانٹ دیا، اپنی بیویوں کے بارے میں کہا جو تجھے اچھی لگتی ہے میں اس کو طلاق دیتا ہوں، عدت گزر جائے تو اس سے نکاح کر لینا. یہ مثال تاریخ دینے سے کافر ہے، کہاں ملتی ہے یہ مثال جو محمد علیہ السلام کے صحابہ نے ایمان اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں قائم کی ہے. بازار گئے، تجارت کی، کچھ ہی دنوں کے اندر امیر ہو گئے، مالدار ہو گئے. ایک دن اللہ کے نبی نے ابن عوف کے کپڑوں پہ خوشبو کی آثار دیکھے، پوچھا ابن عوف کیا بات ہے، یہ کیا ہے، کیا خبر ہے؟ کہا اللہ کے نبی کھجور کی ایک گٹھلی کے برابر سونا دے کر میں ایک انصاری عورت سے شادی کر چکا ہوں، اللہ نے اتنا مال عطا کیا. پھر یہی عبد الرحمن جس کا اونٹوں کا لدا ہوا قافلہ تجارت کا مدینے میں آیا، مدینے کی زمین تھرتھرائی. مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کیا ماجرا ہے؟ بتانے والے نے بتایا ابن عوف کا تجارتی لشکر آیا ہے. کیا ابن عوف کا اس دن کیا حال ہوگا جس دن یہ چھلانگے مارتا ہوا اللہ کی جنت میں داخل ہوگا؟ پیغام دینے والے نے ابن عوف کو یہ خوشخبری دی، وہ اپنا تجارت کا لشکر چھوڑ کر، قافلہ چھوڑ کر مومنوں کی ماں کے پاس آئے. آپ نے میرے نبی سے سنا ہے؟ کہا ہاں عبد الرحمن میں نے تیرے آقا سے سنا، انہوں نے بتایا اس دن عبد الرحمن کی خوشی کا کیا حال ہوگا جس دن یہ اٹکیلیاں کرتا ہوا، چھلانگے مارتا ہوا اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. آنکھوں سے آنسو بہ پڑے. کہے مومنوں کی ماں گواہ رہنا اس انعام کی، شکرانے کے طور پہ یہ سارا لشکر میں نے اللہ کے نام پہ وقف کر دیا ہے، رضی اللہ تعالی عنہ. صحیح بخاری میں ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا اگر انصار ایک وادی میں چلے دوسرے لوگ دوسری وادی میں چلے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم انصار کی وادی میں چلیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ہجرت نہ کی ہوتی، نجی ہجرت نہ ہوتی تو میں انصار میں سے ایک شخص ہوتا، آپ کو اپنے انصاری صحابہ سے اتنا پیار تھا. حضرت انس فرماتے ہیں فتح مکہ کے موقع پر کچھ انصاریوں نے جب قریشیوں میں مال، مکے والوں میں مال بانٹا گیا تو کچھ جملے کہے کہ یہ عجیب بات ہے، اللہ کی قسم ہماری تلواروں سے قریشیوں کا، اہل مکہ کا خون بہ رہا ہے اور ہماری غنیمتیں بھی ان کو لوٹائی جا رہی ہیں. اللہ کے نبی نے ان کو بلایا اور پوچھا مجھے تم سے ایسی ایسی بات پہنچی ہے؟ تو انہوں نے تسلیم کیا کہ ہاں ہم میں سے کچھ نے یہ کہا ہے. آپ نے کہا کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہوتے؟ اولا ترضون ان یرجع الناس بالغنائم الى بیوتهم وترجعون برسول اللہ الى بیوتکم، کیا تم اس بات سے راضی نہیں لوگ بھیڑ بکریاں لے کے، مال غنیمت لے کے اپنے گھروں میں جائیں اور تم محمد کو لے کے اپنے گھروں میں جاؤ؟ صلی اللہ علیہ وسلم وہ رونے لگے. کہا اللہ کی قسم اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم اس بات سے راضی ہیں، یہ میرے نبی کے صحابہ کا مقام ہے، یہ نبی کے صحابہ کی شان ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه ان